الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر. نحمده على نعم فضله وامتنانه لم يولد سبحانه فيكون بالعز متعاركا ولم يلد فيكون مورثا خالقا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره إعادة ولا نقصان. جلت عظمته والصلاة والسلام على النبي الأمي الدافع جيشات الأباطيل والدعم خصولات الأضالين بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أصول إيمان وعمل کے عنوان پر چوتھی اور آخری تقریر. سورہ اعراف کی اس آیت پر نظر رہے. والذین کذبوا بآیاتنا ولقاء الآخرة حبطت اعمالهم. وہ لوگ جو تکذیب کرتے ہیں ہماری نشانیوں کی اور انکار کرتے ہیں روز محشر کا, ان کے اعمال ہبط ہو جاتے ہیں. تکذیب آیات الہی اور انکار روز محشر سے ہبط عمل محکمات قرآن ہے. یعنی ساری نیکیاں خیرات انسانوں کی ہمدردی انفرادی یا اجتماعی خیر, تعلیم گاہوں کا بنانا, درس گاہوں کا قیام, مساجد کی تعمیر, سراؤں کی تعمیر, مسافر خانوں کا بنانا, یہ سب اجتماعی نیکیاں ہیں کہ اگر
بنیاد صحیح ہو تو باقیات الصالحات، باقی رہنے والی نیکیاں، لیکن حکم خالق یہ کہ اگر تکذیب آیات الہی ہے، ہماری نشانیوں کو کوئی جھٹلا رہا ہے اور لقائے آخرت کا منکر ہے، تو ارشاد ہوا کہ عمل کچھ نہیں، کچھ ہے ہی نہیں، بنیاد غلط ہے، اس بنیاد باطل پر کسی عمل خیر کی عمارت نہیں رکھی جا سکتی۔ اس لیے عزیزان گرامی، آج تو تقریر کو اس منزل سے شروع ہونا چاہیے کہ کون کسی کے عمل خیر سے کیوں متاثر ہو، کیوں متاثر ہو، کیا معلوم بنیاد کیا ہے، کیا معلوم اصول سے کتنا تصادم ہے۔ اس لیے رات رات بھر کی بندگی ان بندگان خدا کو متاثر نہیں کر سکتی جو قرآن کے انداز میں غور و فکر کے عادی ہیں کہ اگر تکذیب آیات الہی ہے تو پھر کوئی یہ نہ کہے کہ ہم اتنی نیکی کر رہے ہیں۔ ایک پورا نظام حکومت ممکن ہے کہ ہزاروں انسانوں کے لیے مفید اعمال بھی کر رہا ہو، لیکن شہزادی زینب نے اپنے خطبے میں شام کے درباریوں کو خطاب کرتے ہوئے پہلی آیت سے جو استدلال کیا وہ سورہ روم کی آیت تھی، ثم کان عاقبۃ الذین اساؤوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ وکانوا بہا یستہزئون۔ سن لے اے دربار، بدترین انجام ان کا ہوگا جو اللہ کی نشانیوں کو جھٹلائے اور اس کا مذاق اڑائے۔ یہاں سے وہ خطبہ شروع ہوتا ہے۔ تو تکذیب آیات الہی کے بعد اور لقائے رب کے انکار کے بعد ہفت عمل محکمات قرآن ہے، لازم ہے۔ اس منزل پر ایک اور مسئلے کو واضح ہو جانا چاہیے، اس لیے کہ یہاں جتنے بھائی مجھے سن رہے ہیں، یہ لازم نہیں ہے کہ وہ میرے عقائد میں بھی شریک ہوں، وہ اپنے جداگانہ عقائد رکھتے ہیں، ان کو حق ہے عقائد کے اختلاف کا، مگر ان کی خدمت میں اتنا معروضہ کر دوں کہ انسان کی زندگی کو مختلف حصوں میں الگ الگ نہیں کر سکتے، انسان کی زندگی کو مختلف کمپارٹمنٹس میں، مختلف طبقات میں الگ الگ نہیں کر سکتے، بالکل اس طرح سے جیسے کہ دریا میں تختے لگا کر پانی کی موجوں کو الگ نہیں کیا جا سکتا۔ زندگی مسلسل ہے اور زندگی بغیر طبقات ہے، اکیلی زندگی، فرد کی زندگی، یعنی اتنی مسلسل ہے زندگی، اتنی مربوط ہے زندگی کہ یہ نہیں کہا جا سکتا، اور قرآن مجید کے سورہ احزاب کی اس آیت کے بعد کہ کسی انسان کے لیے یہ ناممکن ہے کہ اس کے پہلو میں دو دل ہوں۔ آیت آپ سن چکے ہیں ماہ مبارک رمضان کی تفسیر کے سلسلے میں، کسی انسان کے لیے ممکن نہیں ہے کہ اس کے جوف میں قلبائن دو دل ہوں۔ جب دو دل نہیں تو ایک دل میں کس کس کو بسائے،
ایک دل میں کس کس کو بسائے، مرضی معبود بھی ہو اور سخت پروردگار، سین خے توئے یعنی اس کا غصہ، اس کا عتاب، تو اس کے سخت الہی رکھنے والوں کی بھی محبت، مرضی پروردگار کے نمائندوں کی بھی محبت، یہ ایک دل میں جمع نہیں ہو سکتی. اس لیے انسان کی زندگی کو اگر مربوط و مسلسل رکھنا ہے تو وہ ایک ہی سلسلے سے متصل ہو، دو سلسلے نہیں، یا طاغوت سے مسلسل ہو یا اللہ سے مربوط ہو. اب آپ تقریر کو مسلسل کر رہے ہیں، اگر نہیں یہ کوشش ہو کہ دل تو ایک ہو، اس میں طاغوت بھی اور اللہ بھی، تو یہ قرآن ساتھ دینے کو تیار نہیں ہے. اسلام میں جگہ نہیں ہے، کسی اور جگہ اگر مقام مل جائے تو اور بات ہے، اسلام میں تو مقام نہیں ہے کہ قلبین نہیں، جب قلبین نہیں تو فی قلب واحد، ایک دل میں کیا کیا چیزیں ہوں. حضرت مصعب بن عمران مقام تکلم پر ہیں، آواز آئی کہ یبن آدم کم تقول اللہ اللہ وفی قلبک غیر اللہ، اے آدم کے بیٹے کب تک اللہ اللہ کرتا رہے گا، تیرے دل میں تو غیر خدا ہے. یہ حدیث قدسی کا ایک ٹکڑا ہے. آدم کے بیٹے یعنی خطاب عمومی ہے، موسیٰ اس کے واسطہ بنتے ہیں خطاب کو پہنچانے میں. کب تک زبان سے اللہ اللہ کرتا رہے گا، تیرے دل میں تو غیر خدا ہے. اس کے معنی یہ کہ قلب میں کوئی اور ہو، زبان ساتھ نہ دے تو غیر مربوط ہے زندگی، قلب میں کوئی اور ہو، عمل کچھ اور ہو، عمل اور قلب دونوں الگ الگ ہوں تو زندگی غیر مربوط ہے. اس لیے پوری زندگی کو، وہ زبان ہو، دل ہو، اعضا و جوارے ہو، حواس ہو، دیکھنا، سننا، بولنا، سونگنا، چکھنا، یہ سب ایک ہی کے لیے ہو اور ایک ہی کے اشارے پر ہو، تو اس کو کہتے ہیں مربوط زندگی. اور یہاں اگر یہ تصور ہو کہ بھئی ہم میدان محشر میں ریاضیات کا پرچہ حل کروائیں گے فرشتوں سے، تو یہ تو ہو نہیں سکتا. آپ یہاں بہت اچھے میتھمیٹیشین صحیح، آپ کی ریاضی طاقتیں یہاں اچھی صحیح، مگر آپ محشر میں جا کے یہ نہیں کہہ سکتے میرے نیک اعمال ایک طرف لکھو، میرے بد اعمال ایک طرف لکھو، دونوں کو جمع کرو، پھر جمع تفریق کا عمل ہو، اب دیکھو بیلنس کیا ہے. اگر بیلنس میں نیکیاں بڑھ جائیں تو جنت میں لے جاؤ، اگر بیلنس میں بدیاں بڑھ جائیں تو جہنم میں لے جاؤ. یہ آپ اس لیے نہیں کہہ سکتے کہ ممکن ہے ساری زندگی نیکیوں میں گزری ہو لیکن کسی منزل پر کوئی ایسا زہر عمل میں آیا ہو کہ جس سے ساری نیکی کی زندگی موت سے بدل گئی ہو، تو اس وقت آپ یہ جمع تفریق کا عمل محشر میں کیسے کریں گے؟ وہاں پہنچنے پر تو یہ پتا چلے گا کہ نام اعمال معرہ ہے. اب آپ نیکیوں کو ڈھونڈ نہیں سکتے، نیکیوں کو ڈھونڈ نہیں سکتے. ایک اعتراض یہ تھا ہفتے عمل کے سلسلے میں، کبھی بعض مفکرین کا، جن کے متعلق ابھی میں نے عرض کیا کہ ان کے عقائد کا میرے عقائد سے
متفق ہونا ضروری نہیں ہے. یہ تھا کہ بھائی نماز پڑھی, نماز قبول ہو گئی. قبول ہونے کے بعد رد کیوں ہو؟ روزہ رکھا, روزہ قبول ہو گیا, رد کیوں ہو؟ تو میرے بھائی, ابھی قبولیت کی منزل کو شاید سمجھنے کی کوشش نہیں کی گئی. دیکھیے, روزہ قبول ہوا یا نماز قبول ہوئی یا سجدے قبول ہوئے, اس کے معنی یہ کہ ملائکہ نے اس کو نیکی میں شمار کیا, اس لیے کہ قبول ہوتے ہی جنت کا پروانہ تو مل نہیں گیا, قبول ہوتے ہی آپ کی سانس کو روک کر آپ کو جنت میں تو ڈھکیلا نہیں گیا. محشر تو ایک دن ہے نا, اس دن تک سب کو تیار ہونا ہے. تو تیاری اس غضب کی ہے کہ فقط زندگی کے اعمال نہیں دیکھے جا رہے ہیں کہ نزا تک کیا کیا, آخری جھٹکوں تک کیا کیا, سکرات تک کیا کیا. نہیں نہیں, کتاب خدا میں ہر انسان کی عمر ہے محشر تک. کتاب خدا میں ہر انسان کی عمر ہے. کوئی آپ میں سے یہ نہ سمجھے کہ میرے والد 70 برس کے ہو کے مر گئے. نہیں, وہ جی رہے ہیں, وہ جی رہے ہیں کتاب خدا میں الى یوم البعث. محشر تک ہے ایک ایک آدمی کا سن. تو اس کے معنی کیا؟ اس کے معنی یہ کہ ہم لکھتے ہیں, لکھتے ہیں اس عمل کو کہ جو عمل ان کی زندگی میں ان سے سرزد ہوا, اور اس عمل کو لکھتے ہیں کہ جو اثرات وہ چھوڑ گئے. سورہ یاسین یاد ہے, فَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ. اثر کو لکھا, کیا بیج بو گئے تھے, کیا سمجھا کر گئے تھے, کون سا درس دیا تھا, اچھائی کی راہ کس کو بتلائی تھی, راستے سے کس کو ہٹایا تھا, جس کو ہٹایا اس نے پھر کس کو ہٹایا, جس کو اچھا درس دیا اس نے پھر کس کو ہدایت کی راہ دکھلائی. ما قدموا آثارهم وكل شيء احصيناه في امام مبين. ہم نے تمام چیزوں کو ایسا کر کے امام مبین میں رکھ دیا ہے تاکہ محشر تک ہر ایک کی عمر ہو, اور وہ آ کے یہ نہ کہے کہ بھئی ہماری عمر ہی کتنی تھی, ہم زندگی ہی کتنی تھی. ارے نہیں, زندگی تو محشر تک سب کو عطا ہوئی ہے. دیکھنا یہ ہے کہ اثر کیا چھوڑ رہا ہے, اثرات کیا مرتب ہو رہے ہیں. باپ نے بچے کو اچھی تعلیم دی, اثر اچھا پڑا, اس کا ثواب بھی اس تعلیم دینے والے کو ملے گا. اس لیے جس نے جتنے اچھے اثرات چھوڑے, محشر تک کے لیے ان اثرات کے لیے دنیا اس کی ممنون احسان ہوگی. میں سمجھتا ہوں میری تقریر کو یہاں وسیع نہیں ہونا چاہیے, میرا عنوان کہیں اور مجھے کھینچ رہا ہے, مگر اس مفہوم کو بھی واضح ہو جانا چاہیے تاکہ کسی کے دل و دماغ میں تشنگی نہ ہو. آپ کو معلوم ہے پیغمبر پر درود کو کیوں واجب کیا؟ پیغمبر اسلام پر جو ہم درود بھیجتے ہیں اس کو واجب کیوں کیا؟ صرف اس لیے کہ وہ اثر ختمی مرتبت کا جو قیامت تک کے لیے ہے, جس سے ہماری ہدایت ہوئی, ہماری نسلوں کی ہدایت ہوئی, ہمارے بعد آنے والوں کی ہدایت ہوئی,
ہمارے بزرگوں کی ہدایت بھی, تو جہاں جہاں اثر پیغمبر جائے احسان شناسی یہ ہے کہ وہ درود بھیجے. میں سمجھتا ہوں کہ اس جملے کے بعد مجھے اس کے عکس پر گفتگو کرنے کی ضرورت نہیں اور نہ میرے پاس اتنا وقت, اس واسطے کہ ہم نے اپنے خاندانوں میں دیکھا ہے کہ اگر کسی نے کبھی کسی پر ظلم کیا ہے تو نسلن بعد نسلن اس ظلم کا بھی تذکرہ ہوتا ہے. تو پیغمبر اسلام کے لیے درود ہے ہی اسی لیے کہ الی یوم الباس محشر تک ان کا احسان, اور اس احسان کے لیے ناچیز خدمت یہ ہے کہ ہم طلب رحمت کریں ذات واجب سے ختم رسول کے لیے. تو زندگی اتنی مربوط, اس کو کمپارٹمنٹل نہیں کہتے, اس کو الگ الگ حصوں میں تقسیم نہیں کر سکتے کہ یہ خیر کے لیے, یہ شر کے لیے, یہ خدا ناشناسی کے لیے, یہ عرفان حق کے لیے, یہ دوستوں کے لیے, یہ دشمنوں کے لیے, یہ سب کے لیے, یہ ایسا ہو نہیں سکتا اسلام میں. اور یہی وہ منزل ہے کہ جائے ارشاد ہوا کہ لقاء رب کا انکار یا روز محشر کا انکار کوئی کر دے اور تکذیب آیات الہی کر دے تو حق عمل اور کوئی گنجائش نہیں ہے محشر میں حساب کی کہ صاحب یہ نیکیاں ہوئیں یہ برائیاں ہوئیں, آپ اس کو دیکھیے کہ بچتا کیا ہے, اس کا کوئی امکان نہیں. اتنا سمجھا دینے کے بعد, چونکہ میں آخری تقریر کر رہا ہوں اس لیے ایک مرتبہ اس ہفتے عمل کے سلسلے میں چند جملوں کو پھر سن لیجئے. تکذیب آیات الہی, انکار لقاء رب, وجہ ہفتے عمل, پیغمبر اسلام کی توہین, پیغمبر اسلام کی آواز پر آواز کو بلند کرنا یا ان کے احترام میں کمی کرنا, وجہ ہفتے عمل, یہی آپ جو سنتے ہوئے آ رہے ہیں. قتل انبیاء یا کسی عادل پرور اور طالب عدل انسان کا قتل, وجہ ہفتے عمل, پھر عمل باقی نہیں رہتا. مختصر مختصر یہ کہ کرہو رضوانہ فاحبط اعمالہم, اللہ کی مرضی سے کراہت کی, اس لیے ہفتے عمل, یعنی رضا رب کو کراہت سے دیکھا. یہ سورہ محمد دو آیتیں ہیں اس میں ہفتے عمل کی, کہ کرا حق سے دیکھا رضا رب کو, ہفتے عمل. اور اس کے بعد ایک اور بھی منزل ہے, ایک اور بھی منزل ہے, اور وہ سورہ مائدہ کی کچھ آیتیں ہیں, اور وہ آیتیں یہ ہیں, وہ یقول الذین آمنوا, اور کہتے ہیں ایمان والے اور کہیں گے ایمان والے, احاؤلائی الذین اقسموا, یہی وہ لوگ ہیں, یہی وہ لوگ ہیں, احاؤلائی الذین اقسموا باللہ جہد ایمانہم انہم لمعکم, یہی وہ لوگ ہیں جو اپنی پوری قوت سے اللہ کی قسم کھا کھا کے کہہ رہے تھے کہ یہ تمہارے ساتھ ہیں, یہی وہ لوگ ہیں. حبطت اعمالہم, ان کے عمل ہفت ہو گئے, فاصبحوا خاسرین, جب صبح ہوئی تو یہ خسارے میں تھے,
یہ آیت پڑھ رہا ہوں سورہ مائدہ کی. آیت کا تسلسل بھی سن لیجئے کہ یہ کون کہہ رہے تھے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں. أَهَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ أَنَّهُمْ لَمَعَكُمْ. یہ قسم کھا کھا کے کہتے تھے کہ یہ تمہارے ساتھ ہیں. ان کے عمل تو حق ہو گئے. یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ. اے صاحبان ایمان, تم میں سے جو کوئی اپنے دین سے ارتداد کرے, اللہ کو فکر نہیں ہے, وہ اللہ کو ڈرا نہیں سکتا ہے. یہ میرا پیرافریز ہے, قرآن کا ترجمہ نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ اذلۃ علی المؤمنین عزۃ علی الکافرین یجاہدون فی سبیل اللہ ولا یخافون لومۃ لائم ذلک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ واسع علیم انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. سورہ مائدہ کی تین آیتوں کی میں نے تلاوت کی. اب ترجمہ دیکھیے. یہ وہ لوگ تھے جو کہتے تھے ہم تمہارے ساتھ ہیں, ان کا عمل تو ہفت ہو گیا. اے صاحبان ایمان, تم میں سے جو کوئی مرتد ہو جائے تو وہ اللہ کو پریشان نہیں کرتا. اللہ نے یہ طے کیا ہے کہ اگر تم مرتد ہو گئے تو خدا ایک قوم کو لائے گا. خدا اس قوم کو دوست رکھتا ہوگا, وہ قوم خدا کو دوست رکھتی ہوگی. اور ادھر رسول یہ کہہ کے دنیا سے اٹھ گئے, میری اس وقت تک میری بات کو نہ مانو جب تک کہ وہ موافق قرآن نہ ہو. تم مرتد ہو جاؤ تو اللہ کو فکر نہیں ہے, خدا ایک قوم کو پیدا کرے گا, وہ قوم خدا کو دوست رکھتی ہوگی, خدا اس قوم کو دوست رکھتا ہوگا, وہ قوم صاحبان ایمان کے سامنے سرنگوں ہوگی اور کفر کرنے والوں کے سامنے وہ سر بلند ہوگی, سینہ سپر ہوگی, بہت ہی مغرور معلوم ہوگی کافروں کے سامنے. اللہ کے راہ میں جہاد کرنے والی ہوگی جس کو کوئی ملامت کرنے والوں کی ملامت ڈرا نہ سکے گی. یہ اللہ کا فضل ہے, جس کو چاہتا ہے وہ دیتا ہے, خدا واسع علیم ہے. اللہ تحقیق یہی ہے کہ اللہ تمہارا ولی ہے, رسول تمہارا ولی ہے, اور وہ صاحبان ایمان تمہارے ولی ہیں جو نماز کو قائم کرتے ہیں اور زکات دیتے ہیں حالت رکوع میں. زحمت نہیں دوں گا, زحمت نہیں دوں گا اس لیے کہ مجھے تو اپنے سننے والوں پر اتنا ناز ہے اور بجا ناز ہے, اور شاید اس قسم کا ناز کوئی اور کر ہی نہیں سکتا, اس لیے کہ جہاں سننے والے منتشر ہوں اور انتشار فکر ہو, وہاں ظاہر ہے کہ بولنے والے اس قسم کے کیفیات نہیں پیدا کر سکتے شعور میں. تو میں نازاں ہوں اپنے سننے والوں پر کہ ان کی اشاریت بہت بلند ہے, مجھے تفصیل میں جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی ہے, ان کے لیے سمبولزم ہی سمبولزم ہے. اور کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ اگر کوئی نامانوس بازو بیٹھا رہے اور یہ جھومنے لگے تو اب اس کو یہ فکر ہوتی ہے کہ کیا چوٹ پڑی, کیا چوٹ پڑی, کیا ضرب لگی. اب وہ آہستہ آہستہ ٹٹولتا ہے کہ ہوا کیا, ہوا کیا. یہ ہے آپ کی اشاریت. تو اگر کوئی ایسا بازو بھائی مل جائے تو اس سے کہیے گھبرانا نہیں, یہ کوئی بات ہی نہیں ہے. آیت کا ترجمہ ہے اور آیت ہے قرآن مجید میں سورہ مائدہ کی, شاید 53, 54, 55 ان آیتوں کا نشان ہوگا میرے حافظے پر, اگر مجھ کو اعتبار ہو تو عدد شاید صحیح ہو. ارشاد ہوتا ہے تم میں سے اگر کوئی مرتد ہو جائے تو ارتداد ہوا کس بات پر, ارتداد ہوا کس بات پر. یہ کل عرض کر چکا ہوں, کل عرض کر چکا ہوں. اور سورہ بقرہ کی آیت پڑھ کر میں نے آپ کے سامنے اس کا ترجمہ کیا تھا. وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ, تم میں سے جو مرتد ہو جائے اور وہ کافر مرے,
تو حبت عمل، یعنی ارتداد سے عمل باقی نہیں رہتا، زندگی بھر مذہب کو پالنے کی کوشش کی، مرتد ہو گئے، تو جو کچھ کیا گیا ارتداد ہے. یا ارشاد ہوتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اے صاحبان ایمان، تم میں سے جو مرتد ہو جائے، یعنی ایمان لانے کے بعد مرتد ہو جائے، اے صاحبان ایمان، اے مومنوں، تم میں سے جو مرتد ہو جائے، من یرتد منکم عن دینہ، اپنے دین سے. تو ارتداد کس بات پر ہوا؟ آیت ثابت کرے. تو آیت ثابت کر رہی ہے کہ اگر تم میں سے مرتد ہو جائے تو اللہ لائے گا ایک قوم کو. یعنی اگر ارتداد ہوا ہے نماز پر تو اللہ لائے گا ایک قوم کو جو نماز پڑھنے والی ہے. اگر ارتداد ہوا ہے روزے کے انکار پر تو اللہ لائے گا ایک قوم کو جو بڑی روزہ دار ہے. اگر ارتداد ہوا ہے حج کے انکار پر تو اللہ لائے گا ایک قوم کو جو حج کو بڑی پابندی کے ساتھ بحالت استطاعت ادا کرتی رہے گی. یہی ہے نا آیت کا سلسلہ. یہ کہتا ہے کہ اگر تم مرتد ہو جاؤ تو خدا لائے گا ایک قوم کو جس کو خدا دوست رکھتا ہو، اور جو قوم خدا کو دوست رکھتی ہو. یعنی مرتد وہ ہوا، وہ ہوا جو نہ خدا کو دوست رکھتا ہے اور نہ خدا جس کو دوست رکھتا ہے. بحث یہ ہے. فقط یہی نہیں، ارشاد ہوا کہ وہ قوم عزلت علی المومنین عزت علی الکافرین، صاحبان ایمان کے سامنے وہ لوگ سرنگوں ہوں گے، سر جھکا ہوا ہوگا، متواضع ہوں گے، اور کفار کے مقابل میں وہ سر بلند ہوں گے. تو پتا چلا جو مرتد ہو گئے ان کو جب کبھی غصہ آیا تو صاحبان ایمان پہ آیا. ماننے والوں ہی پر بگڑے، اور جب گردن جھکی تو کفار کے مقابل میں گردن جھکی. آیت تو یہی بتلا رہی ہے، اس لیے کہ اگر تم مرتد ہو جاؤ تو ہم ایسی قوم کو لائیں گے. صفات یہ، صفات یہ. فسوف یأتی اللہ بقوم یحبهم ویحبونہ اذلۃ علی المؤمنین عزۃ علی الکافرین یجاہدون فی سبیل اللہ. اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے ہوں گے. نہ نماز کا تذکرہ ہے، نہ روزے کا تذکرہ ہے، نہ حج کا تذکرہ ہے، نہ کسی اور نیکی کا تذکرہ ہے، نہ انفاق کا تذکرہ ہے. وہ قوم اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والی ہوگی. یعنی انکار جہاد تو ہوا ہے ارتداد. اور آخری منزل لا یخافون لومت لائم، ان کی شان یہ ہے کہ ملامت کرنے والوں کی ملامت ان کو ڈرا نہ سکے گی. اور یہاں اس کے لیے عکس سوچ لیجئے، ارتداد کہاں ہوتا ہے؟ ذالک فضل اللہ یوتی ہے من یشاء، اور یہ فضل الہی ہے. اللہ جس کو چاہے دے، وہ وسیع بھی ہے، وافع بھی ہے، اور علیم بھی ہے. سنو، ارتداد حبت عمل، ارتداد حبت عمل. لیکن کل میں کہہ چکا تھا کہ ارتداد حبت عمل ہے، آج مجھے کیوں کہنا پڑا؟ اس لیے کہنا پڑا کہ یہ قسم کھا کے کہتے تھے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، تو پتا چلا کہ معیت بچا نہیں سکتی حبت عمل کو. آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں،
بچا نہیں سکتی. چھوڑیے سورہ زمر اور یہ بڑے اہم مقامات. سورہ زمر, اس مقام پر محشر کا تذکرہ ہے, اس کو بہت غور سے پڑھیے. اور ذرا یہ آیت اگر کبھی ترجمے کے تلاوت کے دوران میں آئے تو اس کا ترجمہ کیجئے. میں پڑھنا تو چاہتا تھا آیت لیکن مجھے بہت آگے جانا ہے, بہت آگے جانا ہے اور آیت سے بہت کڑی. میں صرف اس کا احتساب آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ وہ دن یوم یقول المنافقون والمنافقات, وہ دن جب کہ منافق مرد اور منافق عورتیں کہیں گی صاحبان ایمان سے کہ ٹھہرو ذرا ہماری طرف دیکھو. تو یوم یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا انظرونا, ارے ذرا ٹھہرو ٹھہرو, نقتبس من نورکم, ہم چاہتے ہیں تمہارے نور سے ذرا اقتباس کریں, ذرا سا نور تم سے لے لیں. آیت کا سلسلہ ہے قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا, آواز آئے گی واپس دیکھو, مڑ جاؤ ادھر نہ دیکھو, ان سے نور مانگو جن سے زندگی بھر دنیا میں نور مانگتے رہے. فَزُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورٍ لَهُ بَابٌ, وہ مڑ جائیں گے, درمیان میں ایک دیوار قائم کر دی جائے گی, اس پہ ایک دروازہ ہوگا, باطن میں رحمت ظاہر میں من قبل ہی العذاب, ظاہر میں عذاب ہوگا. اب جو انہوں نے مڑ کے دیکھا تو دیوار, ینادونہم پکارنے لگے, الم نکن معکم, کیا ہم دنیا میں تمہارے ساتھ نہ تھے, کیا ہم دنیا میں تمہارے ساتھ نہ تھے. قالوا بلا, کیا ہاں, ولکنکم فتنتم انفسکم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. ہاں تم ہمارے ساتھ تھے لیکن لیکن تمہاری تمناؤں نے تم کو تباہ کیا, تم شک میں رہے, تم انتظار کرتے رہے کسی وقت کا, تربس تم فتن تم انفسکم, تم نے اپنے نفسوں کو ناحق پریشانی میں ڈال دیا, تم تما کے فتنے میں گھر گئے اور تم نے بڑے دھوکا دینے والے کا ساتھ دیا. غرور, غرور بڑا دھوکا دینے والا, اس بڑے دھوکا دینے والے نے تم کو اللہ سے ہٹا دیا. وغرکم باللہ الغرور, مفسرین نے لکھا غرور نام ہے شیطان کا, بڑے دھوکا دینے والے نے تم کو دھوکا دیا. تو پتا چلا کہ الم نکن معکم کی آواز محشر تک آنے والی ہے, کیا ہم تمہارے ساتھ نہ تھے. تو ایسی منزل پر حق عمل کے لیے مانع نہیں ہے کہیں کسی کا یہ کہنا کہ ہم تھے. یہ دستور زبان بندی ہے کیسا تیری محفل میں, یہاں تو بات کرنے کو ترستی ہے زبان میری. بہر صورت وہی فکر پر سامے کی اعتماد کرتے ہوئے آگے بڑھتا ہوں کہ یہاں حق عمل لازم, کوئی چیز مانے نہیں ہو سکتی اور کوئی بچا نہیں سکتا.
صحیح بخاری میں تین حدیثیں مسلسل حوض کوثر کے پاس سے کھڑے ہو کے اللہ کا رسول آواز دے گا, ارے ٹھہرو ان کو کدھر لے جاتے ہو؟ تو اللہ کے رسول آپ کو علم نہیں ہے, انہوں نے ارتداد کیا تھا. تین مقامات انہوں نے ارتداد کیا تھا آپ کے بعد. تو ہفتے عمل, ایک منزل فکر کی بلند ہوتی ہے. یہ تو آپ کے اور ہمارے لیے سب کے لیے یہ گفتگو کہ اگر آپ اور ہم مرتد ہو جائیں ہفتے عمل, تکذیب آیات الہی کریں, اگر کسی منزل پر اللہ کی مرضی سے کراہت کریں ہفتے عمل, رسول کے احترام کا خیال نہ کریں ہفتے عمل. یہ تو آپ کی ہماری گفتگو تھی نا. ایک منزل ہے انبیاء کے ہفتے عمل کی. یہ ہے میری تقریر کا پچ, جس منزل تک میں آپ کو پہنچانا چاہتا ہوں. ایک منزل ہے انبیاء کے ہفتے عمل کی. اور اب ذرا توجہ سے سنیے, میں مسلسل آیتیں پڑھ رہا ہوں. سورہ انعام, تلک حجتنا آتیناها ابراہیم علی قومہ نرفع درجات من نشاء ان ربک حکیم علیم. یہ تھا ہمارا استدلال, یہ تھی ہماری قوت احتجاج کہ ہم نے ابراہیم کو یہ قوت عطا کی تھی کہ وہ اپنی قوم کے مقابل میں یہ احتجاج کریں, ہم جس کے درجے کو چاہے بڑھا دیتے ہیں. تیرا پروردگار حکیم بھی ہے علیم بھی. وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ, ہم نے ابراہیم کو اسحاق اور یعقوب جیسے نور نظر دیے. کُلًّا هَدَيْنَا, ہم نے ان کی ہدایت کی. وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ, اور اس سے پہلے ہم نوح کی ہدایت کر چکے تھے. وَمِن ذُرِّيَّتِهِ داؤدا و سلیمانا و ایوبا و یوسفا و موسا و ہارون و کذالک نجزی المحسنین. اور نوح کی ذریت میں ایوب, داؤد, سلیمان, یوسف, موسا, ہارون تھے. اسی طرح سے ہم نیکیاں کرنے والوں کا بدلہ دیتے ہیں. وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَا وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِّنَ الصَّالِحِينَ. ترجمے کی کیا ضرورت ہے, یہ انبیاء کے نام, یہ سب ہمارے صالح بندے ہیں. وَإِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَيُونُسَ وَلُوطًا وَكُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ. یہ وہ بندے ہیں اسماعیل, وَالْيَسَعَ, یونس اور لوط, جن کو ہم نے عالمین پر فضیلت دی. وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ. ہم نے ان کے آبا میں سے, ان کی اولاد میں سے, ان کے بھائیوں میں سے جس کو چاہا مجتبا کیا اور صراط مستقیم کی ہدایت کی. بہت غور سے سنیے, ذالک ہدی اللہ, یہ ہدایت الہی ہے. ذالک ہدی اللہ یہدی بہی من یشاء من عباده, اللہ اس ہدایت سے راستہ بتلاتا ہے اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے. ولو اشرکوا, اور اگر یہ شریک بنائے, تو یہ نبوتیں ختم ہو کر رہ جائیں گی. پورے انبیاء اولو العزم کے تذکرے, ابراہیم, یعقوب, اسحاق, نوح, داؤد, سلیمان, یوسف, موسیٰ, ہارون, اسماعیل, الیسع, یونس, لوط, زکریا, یحییٰ, عیسیٰ,
سب کا تذکرہ کیا اور کہا لو اشرکو یا حبط عنہم ما کانوا یعملون, جو کچھ عمل کر رہے تھے اگر شریک بنایا تو عمل حق. تو مسلمان پریشان نہ ہو کہ اس کا حکم کسی اور کے لیے کچھ کسی اور کے لیے کچھ ہوتا ہے, نہیں, حکم میں سب برابر, بندگی کی منزل میں سب ایک. بندگی کی منزل میں سب ایک. ابراہیم, نوح, موسیٰ, عیسیٰ, سنو, یہ ہدایتیں ہیں ہماری, جس کو چاہتے ہیں ہم ہدایت کرتے ہیں. ولو اشرکوا, اگر انہوں نے شریک بنایا, لحبط عنہم, حبط عمل, تو کیا یہ توقع ہو سکتی ہے ذات واجب سے کہ جس کو نبی اول العظم بنائے, جس کا باپ مومن, جس کی ماں مومنہ, جس کے اسلاب میں ایمان, جس کے ارحام میں ایمان, اس سے شرک ممکن ہے؟ اس سے شرک ممکن ہے؟ کیا یہ امکان ہے کہ ابراہیم خاتم بدہن مشرک ہو جائیں گے؟ کیا اس کا امکان ہے کہ نوح مشرک ہو جائیں گے؟ لقد اخترناہم علی علم علی العالمین, جب ہم نے اپنے بندوں کو چنا, انبیاء کو چنا, تو ان کے علم کے اعتبار سے چنا, ان کو علم دیا, علم کی وجہ سے انتخاب کیا. یہ وہ بندے ہیں, موحد بندے, کہ جو مخلص بندے ہیں. سلام علی نوح فی العالمین, ہمارا سلام نوح پر عالمین میں, سلام علی ابراہیم, سلام علی موسیٰ و ہارون, عیسیٰ ابن مریم, وہ تو کہتے ہیں سلام علیہ یوم ولدت و یوم اموت و یوم ابعث حیا, جس دن پیدا ہوا اس دن سلام, جس دن مر جاؤں گا اس دن سلام, جس دن اٹھایا جاؤں گا اس دن مجھ پر سلام. سلامتی میں رہنے والے بندے کیا مشرک ہو سکتے ہیں؟ پھر یہ احتیاط کیا ہے؟ ولو اشرکوا, اگر شریک بنایا, کسی کو شریک کیا, لحبط عنہم, لے لیا جائے گا ان سے عمل, ہبط ہو جائے گا, ما کانوا یعملون, جو کچھ وہ عمل کرتے تھے. کچھ سمجھ گئے آپ؟ نہیں سمجھ, میں پھر آیتیں پڑھوں گا. سورہ طہٰ, سورہ طہٰ, ہل اتاک حدیث موسیٰ, تم نے موسیٰ کی بھی باتیں سنی ہیں, تم نے موسیٰ کے بھی حالات سنے ہیں. اذ رآ نارن فقال لاهل انکسوا انی آنست نارا لعلی آتیکم منہا بقبس او اجد علی النار ہدا, کہ انہوں نے آگ کو دیکھ کے اپنی بیوی سے کہا کہ دیکھو یہ سردی کا زمانہ ہے, آگ نظر آ رہی ہے, ٹھہرو, شاید مجھے آگ مل جائے یا راستہ مل جائے. فلما آتاها, جب وہ آگ کے پیچھے آئے, نودیا یا موسیٰ, آواز دی گئی, اے موسیٰ, انی انا ربک, میں تیرا رب ہوں, فاقلع علیک انک بالوادی المقدس طوا, جوتوں کو چھوڑ کے آؤ, تم طاہر وادی پر ہو, تم طاہر وادی پر ہو. اب کلام کی منزل پر نبی اول العظم, وما تلک بیمینک یا موسیٰ, سیدھے ہاتھ میں کیا ہے موسیٰ؟ یہ سورہ طہٰ سے پڑھ رہا ہوں آیتیں. سورہ طہٰ قرآن مجید کا 20 سورہ ہے. سیدھے ہاتھ میں کیا ہے؟ قالا, کہا موسیٰ نے, ہی آسایا, میرا سا ہے, اتوکو علیہا, اس پہ تکیہ کرتا ہوں, احش بہا علی غنمی, اور اپنے بکریوں کے لیے اس سے درختوں سے پتے جھاڑتا ہوں, گراتا ہوں, احش بہا علی غنمی ولی فیہا معارب اخرى, اس میں میرے اور بھی بہت سے فائدے ہیں. قال فالقها یا موسیٰ, کہا خدا نے موسیٰ اس کو ڈال دے. فالقاها, موسیٰ نے اس کو پھینک دیا. فَإِذَا هِيَ حَيَّةٌ تَسْعَى, دیکھا کہ ایک بڑا اژدہا ہے جو دوڑ رہا ہے. قَالَ خُذْهَا وَلَا تَخَفْ سَنُعِيدُهَا سِيرَتَهَا الْأُولَى, آواز آئی, پکڑ لے اس کو, پکڑ لے, ڈرنا نہیں, ہم اس کو اس کی سیرت اولیہ پر لوٹا دیں گے,
ہم اس کو اس کی سیرت اولیہ پر لوٹا دیں گے. پہلا معجزہ, پہلا معجزہ, عصا کو پھینک صاف ہو جائے گا, جب چاہے جب پکڑ لے اس کو, پھر سیرت اولیہ پر ہم لوٹا دیں گے, پھر وہی عصا. اور پھر وزمم یڈ اکائلا جنا ہے تقرج بیضا من غیر سوئن آیت اخرى. اور ہاں, یہ اپنا ہاتھ را بغل تک تو لے جا اور اس کو اب ہٹا تو بغیر کسی برائی کے, بیماری کے, یہ ہاتھ چمکنے لگے گا. یہ دوسرا معجزہ, یہ ید بیضا, ید بیضا اذهب الى فرعون. دو معجزے دے رہے ہیں, جا فرعون کے پاس, انہ طغى, وہ باغی ہو گیا, وہ باغی ہو گیا. نبی, نبی یا اولو العزم, دو معجزے, اگر عصا پھینک دے تو وہ حیتن تسعا, اژدہا بن جائے, اور اگر ہاتھ بازو تک لے جائے تو ید بیضا ہو جائے. اب جا فرعون کے پاس, قال رب اشرح لی صدری, پروردگار میرے سینے کو کھول دے, وہ یسر لی امری, میرے امر کو آسان کر, واحلل عقدۃ من لسانی, میری زبان کی گرہ کو کھول دے, یفقہوا قولی, تاکہ وہ میری باتوں کو سنیں, واجعل لی وزیرا من اہلی, میرے اہل میں سے میرے لیے ایک وزیر بنا, ہارون اخی, جو میرا بھائی ہارون ہو, اشدد بہی عذری, اس سے میری کمر کو مضبوط کر دے, واشرکہ فی امری, میرے امر میں اس کو شریک بنا. میرے امر میں اس کو شریک بنا. معجزہ دینے والا تو, میرے امر میں, کار نبوت میں شریک بنانے والا تو, اگر اپنی مرضی سے بناؤں تو ہفتے عمل. اب سمجھ گئے, وشرکو فی امری, اس کو شریک بنا میرے امر میں. امر, امر الہی, نبوت, تبلیغ. لقد اوتیت سؤلک یا موسیٰ, موسیٰ یہ بھی منظور, یہ بھی منظور. اب تسمیہ کیسے, اب جب کہا تھا اذهب, اب کہا اذهبا, دونوں مل کے جاؤ, اذهبا الى فرعون, انہ طغى, دونوں مل کے فرعون کے پاس جاؤ. تو پتا چلا کہ جس کو چنتے ہیں, سمجھ کے چنتے ہیں, وہ شخص کہیں یہ دھوکہ نہ کھائے کہ میرے کام میں ممکن ہے کسی اور کی ضرورت پڑے, میں اس کو شریک کر لوں تو یہ شرک الہی نہیں, شرک فی اللہ نہیں. شرک وہ نہیں کہ کوئی خدا کو دو سمجھے, انبیاء کو مخاطب کر کے کہ لو اشرکو لحبتانہم, ان کو چنا ہے, ان پہ اعتماد کر کے چنا ہے, یہ اپنے فرائض کی ادائیگی میں اگر کسی اور کو شریک بنائے. لحبتان, لحبتان ہفتے عمل, ورنہ انبیاء تو مشرک نہیں ہو سکتے. اور استدلال یہ کہ وشرکوا فی امری, میرے امر میں ہارون کو شریک بنا. اب آپ سمجھ گئے کہ نبی کو یہ اختیار نہیں ہے, نبی کو یہ اختیار نہیں ہے کہ بغیر اذن کسی کو شریک بنائے. اور اگر کوئی ضد کر کے آیتیں مانگے تو حکم آ کے واپس لاؤ, یا تم جاؤ یا تم میں سے کوئی جائے.
ایک اور منزل اور آگے. یہ تو انبیاء کی منزل تھی نا کہ جہاں ارشاد ہوا کہ یہ ذریت نوح ہے, یہ سب ہیں وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ فَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ ذَٰلِكَ هُدَى اللَّهِ يَهْدِي بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. اب ختمی مرتبت, یہ تو انبیاء کا مقام, ختمی مرتبت لَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ, ہم نے تیری طرف وحی کی. والذین من قبلک, اور ان کی طرف جو تجھ سے پہلے آ چکے, لئن اشرکت لیحبطن عملک, اگر تو نے شریک کیا تو حبط عمل. اب آیت اکیلے آدمی کے لیے آئی, وہ سب انبیاء کے لیے یا اکیلے محمد کے لیے؟ لقد اوحی الیک, یہ تیری طرف آئی, لئن اشرکت, اگر شریک ہو جاؤ. تو اس کے معنی یہ کہ اب کوئی یہ کہہ نہیں سکتا احد کی منزل پر هل لنا من الامر من شیء, کیا آپ کے امر رسالت میں ہم شریک نہیں؟ قل ان الامر کلہ للہ, کہہ دو کہ امر سب اللہ کے لیے ہے, سب اللہ کے لیے ہے, کسی اور کو اس بات کا اہل نہیں سمجھا گیا, اس بات کا اہل نہیں سمجھا گیا. حبیب, کسی کو شریک نہ کرنا. سید مرتضی عالم الہدا اور شہزاد عبدالعظیم صاحب رائے اپنی تفسیروں میں تحریر فرماتے ہیں, محمد ابن علی ابن شہرہ شعب نے متشابہات القرآن میں اس آیت پر بحث کی, لائن اچھرکتا, کہ اگر تو نے شریک کیا تو کہتے ہیں کہ جب ابتدائی دور میں پیغمبر نے کہا کوئی ہے میری مدد کرنے والا, کوئی ہے میری مدد کرنے والا, ایک موت کا سا سناٹا اس پوری محفل میں چھا گیا, اور جب کوئی تیار نہ ہوا تو ایک کمسن بچہ کھڑا ہو گیا, اور اس نے کہا اللہ کے رسول میں مدد کرنے کو تیار. تو آپ نے ارشاد میں دیکھو میرے مددگار کو, دیکھو میرے رفیق کو, دیکھو میرے ساتھی کو, اور اس کے بعد جتنے القاب دیے ان القاب کے دہرانے کی مجھے ضرورت نہیں. محفل برخاست ہوئی, لوگ آئے اور کہا اللہ کے رسول ابھی سے نصیحت کرتے ہیں, ان دو چیزوں کو ایک گھر میں جمع نہ کیجیے. پہلے سے کہتے ہیں ایک گھر میں جمع نہ ہونے دیجیے. ارشاد فرمایا میں کیا کروں, حکم باری یہ ہے. تو عرض کی اللہ کے رسول حکم باری کو بھی رکھ لیجئے, کچھ ہمارے مشورے کو بھی قبول کر لیجئے, ان کو اکیلا نہ بنائیے, ان کے ساتھ کسی اور کو بھی شریک کر دیجئے. آیت آئی اگر شریک ہو گیا کوئی, اگر کوئی شریک ہو گیا تو حبط عمل. اب آپ پوچھیں کہ مقام نبوت خاتمی اور حبط عمل, گھبرانے کی کیا بات ہے؟ آیت سب کو یاد ہے, چھوٹے چھوٹے بچے کو یاد ہے, ہر بہن جو سن رہی ہے اس کو آیت یاد ہے. ان لم تفعل, یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل, اور اگر نہیں ہوا فما بلغت رسالتا, گویا رسالت پہنچی ہی نہیں, گویا رسالت پہنچائی ہی نہیں گئی.
اور کب حکم ہو رہا ہے؟ جبکہ جانے کی گھڑی قریب ہے، 23 برس ختم ہو چکے، نماز کا حکم آ چکا، روزے کا حکم آ چکا، حج کے احکام آ چکے، جہاد کے احکام آ چکے، جتنے خیرات تھے سب کے احکام آ چکے، انفاق کے احکام آ چکے، رضا، طلاق، نکاح، میراث، سب کے احکام آ چکے، اب بچا کیا؟ لیکن وَإِن لَمْ تَفْعَلْ، اگر اب یہ نہ ہوا تو یہ منزل بہت بلند ہے، یہ منزل بہت بلند ہے کہ دیکھو جو اہل ہو، جو اہل ہو وہی خدمت کا سزاوار، اور جو نا اہل کو شریک کیا تو آپ گھبراتے کیوں؟ گھبراتے کیوں ہیں؟ میں بیمار ہوں، اور ظاہر ہے کہ آپ ہی کے توجہات روحانی کی وجہ سے یہ تقریریں کرنے کا امکان پیدا ہوا ہے، اور خدا نخواستہ کوئی تکلیف بڑھ جائے اور میں اپنے ڈاکٹر سے کہوں، جو الحمدللہ ماہر قلب ہے، کہ آپ آتے آتے ایک ساتھ اپنے اوورسیئر بھی لائیے. وہ پوچھے کیوں؟ کہا میں ان سے بھی مشورہ کروں. وہ آئے گا، وہ ڈاکٹر آئے گا میرے پاس، وہ کہے گا جی اوورسیئر ہی کو بلائیے. اب آپ سمجھ گئے، آپ کا مقدمہ وکیل کے پاس ہے، آپ نے کہا ڈاکٹر سے مشورہ لیجیے. عجیب بات ہے نا، ایسی منزل پر جو خدمت کے لیے موزوں ہو، اگر اسی کام کے لیے کسی نااہل کو لے لیا تو کام بگڑا نا، اسی کو تو حق پہ عمل کہتے ہیں، کام بگڑا، یعنی امکان ہی نہیں ہے کام کے آگے چلنے کا. تو اسی منزل پر یہ کہا گیا کہ دیکھو ایسا نہ ہو تم کو چن لیا ہے اس بلندی سے، مگر جیسا کہتے ہیں اسی طرح سے آگے بڑھ جاؤ. ملوکیت کی گفتگو نہیں ہے، بیت المال کی معموری کی باتیں نہیں ہیں کہ کتنی رقم میں بیت المال ہے، دولت کتنی ہے، کچھ نہیں، لشکر کتنا ہے، کچھ نہیں ہے. یہ مقام تبلیغ ہے، یہ بندے کو اللہ سے ملانا ہے. وہاں فرعون صاحب لشکر صحیح، صاحب دولت صحیح، صاحب افسر صحیح، لیکن موسیٰ نبی اللہ کو یہ حق کہنے کا، ادعو الی عباد اللہ، اللہ کے بندوں کو مجھے دے، مجھے واپس دے. تو بادشاہ صحیح، تیری بادشاہت پر اعتراض نہیں ہے، تیری بادشاہت پر اعتراض نہیں ہے، مبارک شاہی، لیکن خدمت کے حدود کو سمجھ، خدمت کے حدود کو سمجھ. شام کی شاہی یزید تجھ کو مبارک، مگر حدود اپنے جان، شریعت میں دخل نہ ہو. یہ خدمت کسی اور کی، اور اگر شاہی بھی اور شریعت میں مداخلت بھی تو شرک. یہ گفتگو اور آگے بڑھ جائے، اور آگے بڑھ جائے گی. اس لیے اس منزل پر آپ کے زحمتوں کو کم کرتے ہوئے صرف اتنا عرض کر دوں کہ یہ ہماری عملی دنیا کا سوال ہے. ہر انسان عمل کرتا ہے، چاہتا ہے کہ عمل حدود میں ہو، چاہتا ہے کہ عمل قیود میں ہو، چاہتا ہے کہ عمل کسی نظام میں ہو. یہ تو نہیں کرتے آپ کہ فائنما تو ولو فسم وجہ اللہ، شمال کی طرف کھڑے ہو کے آپ سجدے کریں، نہیں کریں گے. آپ ایک نظام چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ ایک سمت ہو عبادت کی. مسلمان یہ چاہتا ہے کہ ایک نظام کے تحت عمل ہو، اور وہ نظام جس کے تحت عمل ہو وہ ایمان. ایمان و عمل کے لیے ایک ایسی بنیاد ہو کہ ایمان بھی مستحکم ہو، عمل بھی مستحکم ہو.
ایسا نہ ہو کہ بنیاد متزلزل ہو جائے تو ایمان جائے، عمل کا ٹھکانہ نہ رہے، عمل ہفت ہو جائے، ایمان ختم ہو اور آواز آئے اولائک لم یؤمنوا، یہ وہ لوگ ہیں جو کبھی کبھی ایمان نہیں لائے، کبھی کبھی کی کبھی بھی ایمان نہیں لائے، کسی وقت بھی یہ مومن نہیں تھے. تو ایسی منزل پر عملی زندگی میں ہم چاہتے ہیں کہ دنیاوی ہر کام کرنے والا جب بنیاد کو اس مستحکم دیکھنا چاہتا ہو تو ایمان میں کیوں کوشش نہیں کرتا، دین میں کیوں کوشش نہیں کرتا، مذہب میں کیوں کوشش نہیں کرتا. تو چلو آپ کے لیے تخفیف ہے زحمت، ہم محرم میں یہ آپ سے کہہ رہے تھے، ان چار تقریروں کو میں نے تتمہ بنایا تھا گزشتہ تقریروں کا تاکہ میں سمجھا سکوں. ہم یہ کہہ رہے تھے کہ اگر ایمان و عمل کی بنیاد محبت پر ہو، محبت آل محمد پر، تو نقصان کیا ہے؟ حالانکہ یہ بھی 10 تقریروں کا عنوان ہے کہ اگر ایمان و عمل کی بنیاد آل محمد کی محبت پر ہو تو نقصان کیا ہے. یعنی منفی پہلو پر گفتگو کرنا پڑے گا نا، نقصان کیا ہے؟ اب آپ سوچئے نقصان کیا ہے، آل محمد کی محبت پر ہو اگر ایمان و عمل کی بنیاد. یہ نہیں پوچھیں گے آپ سے کہ وضو کیسے کیا، نہیں پوچھیں گے آپ سے کہ نماز کیسی ہوئی، جیسے آپ مناسب سمجھیں، بنیاد تو قوی ہو، پھر دیکھیں گے رفتہ رفتہ آگے چل کر کہ ممکن ہے محبت کچھ خود اثر پیدا کر لے، کچھ اپنی طرف کھینچ لے. چننا اب یہ ہے کہ محبت کے بغیر تو زندگی نہیں، اس لیے نہیں کہ عمل بغیر محبت کے مردود ہے، مردود ہے، یعنی محبت کے بغیر عمل میں لطف ہی نہیں ہے، مزہ نہیں، نہ نمازوں میں مزہ ہے، نہ روزے میں مزہ ہے، نہ زکات میں مزہ ہے. محبت بنیاد میں رہے تو ہر چیز میں، ہر عمل میں مزہ ہے، اور جہاں محبت بنیاد میں نہیں ہوتی وہاں عمل کیا ہوتا ہے معلوم ہوتا ہے، جیسے کوئی مسلسل پتھر پر پتھر کھینچ مار رہا ہے، ابوسن قمتریرا، پیشانی پر شکن، ابرو پر بل، مزاج بگڑا ہوا، صرف نماز پڑھ کے آ رہے ہیں، صرف نماز پڑھ کے آ رہے ہیں، کچھ خلقی حد سے زیادہ. بھئی کیا کیا؟ کا زکات دے رہے ہیں. بھئی اس سے کیا حاصل، اس سے کیا حاصل؟ وہ ساری باتیں تو آپ کے اور آپ کے خدا کے درمیان ہیں نا، بندوں کے ساتھ تو خلق رہے. یعنی اگر زر کا کیسا نہیں کھلتا تو نہ صحیح، خدا کے واسطے واکر جبین کی چینوں کو. تو ایسی صورت میں محبت انسان کو ہنسمکھ بناتی ہے، ہنسمکھ بناتی ہے، اور دنیا ملت گریا کن کہتی ہے، دنیا کہتی ہے ملت گریا کن، اور محبت بناتی ہے ہنسمکھ کہ مسکراتے چلو، مسکراتے ہوئے غم کو برداشت کرو، تاکہ دنیا جان لے کہ جب ان پر کوئی غم آئے تو مسکراتے ہیں، اور امام کا غم سنتے ہیں تو رو پڑتے ہیں. یہی ہے اخلاق، یہی ہے اخلاق. تو تصفیہ یہ کرنا ہے کہ آل محمد کی محبت میں برائی کیا ہے. دیکھیے اس کی محبت میں برائی ہے جس کی محبت کا اثر برا ہو. کس کی محبت کا اثر برا ہوتا ہے؟ جس کا کردار برا ہو. آہستہ آہستہ، کردار برا ہے محبت نہ رکھو،
شاید اثر برا ہوگا, بچے بگڑ جائیں گے, نسلیں بگڑ جائیں گے. یہ تو آپ کہہ نہیں سکتے, اس لیے کہ یا بغیر اللہ کے یا اللہ کے ساتھ آپ آل محمد پر درود بھیج رہے ہیں, ہے نا, ہے نا. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد, آپ جن کو قابل درود سمجھ رہے ہیں اللہ کے ساتھ, اللہ کے معنی پر, یعنی اس میں کمی زیادتی نہیں ہے, صرف اتنا ہی کہ شروع سے ایک فکر ہے کہ ذرا سا فصل رہے, ذرا سا ایک فصل رہے, حرف کا رہے, لفظ کا رہے, مگر رہے. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد, قابل درود ہے نا, قابل درود ہے نا. بزرگوں کو تو اپنے شامل نہیں کیا درود میں, آل محمد کو شامل کیا. اس کے معنی یہ کہ کردار میں مستقل, اور اتنے مستقل کہ محمد سے متصل. ان سے محبت میں کیا برائی ہے؟ امام شافعی فرماتے ہیں کہ اگر آل محمد کی دوستی اور محبت رفض ہے تو میں راضی. امام شافعی علیہ الرحمہ, امام اعظم حضرت نعمان بن ثابت, حضرت ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ, 150 ہجری میں جن کی وفات ہوئی. آپ کو تعجب ہوگا کہ زید شہید نے جب حضرت امام اعظم کو اطلاع دی کہ میں جا رہا ہوں مقابل میں لشکر لے کر, تو 20,000 درہم بھیجے اور یہ خط لکھا کہ میری جان آپ پر قربان, میں پھنس گیا ہوں ورنہ خروج میں ساتھ دیتا. آل محمد سے ان کا اتنا تعلق. ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ اگر آپ کسی ملک سے 2,000 میل دور ہوں اور یہاں سمت کو درست کرنا چاہیں, تو یہاں اگر ایک انچ کا کروڑواں حصہ ذرا سا آپ ٹیڑے ہو گئے تو 2,000 میل کے بعد آپ ہزاروں میل دور ہو جائیں گے. تو یہ ہزار برس کا جو زمانہ گزرا تو ادھر تھا ذرا سا انحراف, ہزار میل کے بعد اب صورت پہچانی نہیں جا رہی. ہزار میل کے بعد, ہزار برس کے بعد اب صورت نہیں پہچانی جا رہی ہے, اس لیے واپس چلو, واپس چلو. میں دہراؤں گا نہیں, وہی میرے جملے ہیں. کہاں تک جانا ہے, کہاں پہنچنا ہے, جہاں متحد ہو جائیں گے, بہرحال کہیں پہنچنا, کسی منزل پر پہنچنا. تو سنو, محبت آل محمد کی بہت اچھی چیز ہے, بہت اچھی چیز. اجر رسالت نہ جانو, عقل کا سہارا لو. بھئی کسی نہ کسی سے محبت لازم ہے, انسان ماضی سے کٹ کے جی نہیں سکتا. ہے کوئی جو یہ کہہ دے میں ماضی سے کٹ کے جی رہا ہوں؟ اتار دیجئے کپڑے, یہ ماضی ہی کے تو آثار ہیں. یہ لباس, یہ پوشاک, یہ پیران, یہ بولی جو آپ بول رہے ہیں, یہ غذا جو آپ کھا رہے ہیں, یہ ماضی کے تو اثرات ہیں. انا وجدنا آبانا علی امت, ہم نے اپنے باپ دادا کو اسی طرح سے کرتے ہوئے دیکھا, ہم انہی کے راستے پہ چل رہے ہیں. یہی ہے نا, ماضی سے کٹ کے جی نہیں سکتا. اب دیکھنا یہ کہ ماضی ہم کو کس منزل پر لے جا رہا ہے, بنی امیہ کے پاس یا آل محمد کے پاس.
اور اگر آل محمد کے پاس چلتے ہو تو پھر اتحاد ممکن ہے. کوئی فقہ صحیح, کوئی مکتب فقہ صحیح, حنفی, شافعی, مالکی, حنبلی, جعفری, کوئی فقہ صحیح. ایک مرکز تو پہلے ہو جائے, ایک مرکز تو ہو جائے. یہ کتابوں کے لکھنے والے فقط مرکز سے ہٹانا چاہتے ہیں. اب آپ سمجھ گئے, یہ جو کتابیں لکھی گئی نا یزید کی تعریف میں, وہ یہ چاہتا تھا کہ فقط